سیاسی مقاصد کے لیے خالد عصمت خان اچکزئی کے سیاست کے تین بڑے وہ تھے، وہ سامراج دشمن تھا، وہ فیوڈل ضد تھا، وہ جمہوری آدمی تھا. آپ ہمیں اس لیے جیلوں میں ڈال رہے تھے کیا؟ ہم نے ایک ووٹ کی بات کی، ہم نے پارلیمنٹ کی بات کی، اور پھر جب پاکستان بنا تو شریف آدمی کو خالد عصمت خان کو تمہارا، یعنی نظام یہ تھا بلوچستان سیفٹی ایکٹ، تمہاری وجہ سے امن کو خطرہ ہے لہذا تم 6 مہینے جیل میں رہو گے. دنیا جانتی ہے، آج لوگ چیخ رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ یہ ہوا، ہمارے ساتھ یہ ہوا. میڈیا والوں، ہم بچوں کو، ان کے بزرگ بھائی عبد السلام خان کو، ہم خاندان والوں کو مہینے میں صرف ایک خط لکھنے کی اجازت تھی. اور حکم کیا تھا؟ طالبان خان آپ ان باتوں کو جانتے ہیں، ہمیں حکم تھا کہ خط ڈائریکٹ سی آئی ڈی کوئٹہ کے دفتر بھیجنا ہے. باپ کو خط، باپ کو بچے خط بھیجے، بڑا بھائی چھوٹے بھائی کو خط بھیجے، بیٹی باپ کو خط بھیجے. ہماری والدہ لکھ نہیں سکتی تھی، ہمیں حکم تھا عبد الصمد خان اشکزئی فلانا جیل قیدی بمبار فتح سی آئی ڈی کوئٹہ. یہ تماشے ہمارے ساتھ ہوئے، اس لیے ہمیں ڈیموکریسی عزیز ہے. ہم ڈیموکریسی پہ، آئین کی بالادستی پہ، پارلیمنٹ کے اختیار پہ کسی سے کوئی کمپرومائز نہیں کریں گے.